दक्षिण करो कि शिमाल करो, जुनूब मगरिब करो कि मशरिक करो, ऊपर करो कि नीचे करो। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, बिलाल हबशी जब तू जमीन पे था ना तो काबे की तरफ चेहरा करता था, अब तेरा मकाम ऊंचा हो गया, काबे से ऊपर हो गया, तो अब काबे की तरफ मत चेहरा कर, अब तू काबा की तरफ चेहरा। सुभान अल्लाह, अब तो काबा की तरफ चेहरा कर ले। आला हजरत फरमाते हैं, हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो, जिसकी आमद थी कि बैतुल्लाह मुजरे को छुटा, जिसकी आमद थी कि हर थर थरा के रह गया। हजरत आका करीम इरशाद फरमाते हैं, ए बिलाल हबशी जब तू जमीन पे खड़ा होकर अजान देता था वो काबे की तरफ चेहरा करता था, आज काबे से तो ऊपर हो गया है, तो किसी और तरफ ना चेहरा कर, बल्कि काबे की तरफ चेहरा कर ले, किसी और की तरफ ना चेहरा कर, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ चेहरा कर। ये है मकाम मुस्तफा, ये है मंजिल मुस्तफा। और अर्ज करने का मुद्दा ये है कि इंसान का जब दिल साफ होता है ना, अल्लाह ताला उसे काबा से भी ऊंचा कर देता है, अल्लाह उसे काबा से भी ऊपर कर देता है। आज सबसे बड़ी बीमारी जो हमारे समाज में है ना, हमारे मुआशरे में जो सबसे बड़ी बीमारी है ना, वो ये है कि हमारा दिल ही साफ है ना, हमारे दिल ही में खोट है। अच्छा, इंसान जैसा होता है वैसे दूसरे को समझता नहीं है ना, चोर दूसरे को चोरे समझेगा है ना, झूठा दूसरे को झूठा समझेगा, फिर तीन दूसरे को फिर तीने समझेगा। अल्लाह के बंदो, दिल जब साफ सुथरा होता है मेरे आका उसे जन्नत की बशारत दे। बेशक बेशक मस्जिद नबवी की पुरनूर फदाए है, आका करीम समय रिसालत बनके जलवा फरोज है, सहाबा किराम परवाना बार आका पर निसार है, मुस्तफा चाँद और सहाबा हाला बन के बैठे हैं। इतने में आका करीम की ज़बान नबूवत खुली, इरशाद फरमाया, ए सहाबा ये बताओ क्या तुम दुनिया में किसी जन्नती इंसान को देखना चाहते? सहाबा ने अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह जन्नत तो ना देखा तो कम से कम जन्नती इंसान को तो देखो। आका ने इरशाद फरमाया, बस आने वाला। इतने में क्या देखा कि एक बुजुर्ग सहाबी रसूल वजू बनाए हैं, वजू का कतरा दाढ़ी से टपक रहे, हाथ में जूता, और मस्जिद नबवी में दाखिल हुए देहाती। आका करीम इरशाद फरमाते, जिसे जन्नती इंसान देखना हो इस सहाबी रसूल को देखे। सहाबा हैरानों परेशान। फिर दूसरा दिन आया, आका करीम इरशाद फरमाते हैं, जन्नती इंसान देखना। सहाबा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, कहने फिर आने, फिर वही सहाबी रसूल आ गए। तीसरे दिन फिर वही आए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस सहाबी रसूल सोचते हैं, या अल्लाह पाक इसका अमल क्या है कि मेरे आका 3 दिन से इसके जन्नती होने की बशारत दे रहे है ना। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं, मैं उस शख्स के पीछे गया और उससे कहा कि मैं 3 दिन आपके घर मेहमान रहना चाहता हूं। गए, 3 दिन उसके घर पे रहे, रात में सोते नहीं थे, रात में उठ के देखते थे कि देखें कि काप पढ़त है, पढ़ता क्या है, वजीफा कौन सा करता है, नमाज कितनी रकात पढ़ता है। और वहां जनाब का हाल ये है कि ईशा की नमाज पढ़ के सोए तो फिर फजर के टाइम आ गए। सोचा पहले दिन लग रहा है थके हारे हैं, दूसरे दिन हो सकता है करें। अब दूसरे दिन फिर पूरी रात जगे हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर, रात भर जगे, मगर फिर देखा कि शाम को सोए और सुबह फजर के टाइम उठे। तीसरे दिन फिर वही दामन थाम लिया, कहा हजरत ये बताओ, अल्लाह के रसूल ने आपको 3 दिन जन्नती होने की बशारत दी, आपका अमल कौन सा है जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल आपको जन्नती करार दे? हजरत, नमाज पे नाश करने वालों, अपने पेशानी के खट्टों पर इतराने वालों, तस्बीह के तालों पर लोगों के जन्नती जहन्नमी होने का फैसला करने वालों, आप इस हदीस पाक को गौर से सुनो और अपने दिल को जरा साफ कर लो। हजरत, उस सहाबी रसूल ने इरशाद फरमाया कि मैं नमाज बहुत नहीं पढ़ता, मैं परहेजगारी बहुत नहीं करता, मैं रात भर औरादो वज़ाइफ नहीं पढ़ता, मैं तस्बीह व तहलील हमेशा नहीं करता, मैं हमेशा मस्जिद में नहीं रहता, हमेशा मुसल्ले पर नहीं बैठा रहता। मेरा सिर्फ एक अमल है जो अल्लाह क्या हो सकता है कबूल हो जाए, वो अमल ये है कि मैं अपने मुसलमान भाई से कभी बुग़्ज़ और इनाद नहीं रखता। मैं अपने मुसलमान भाई से कभी बुग़्ज़ इनाद नहीं रखता। जमदा शाही ने जरूरत इस बात की है कि इस हदीस मुस्तफा को अपने दिल में नाश करे, दिल से सारे बुग़्ज़ को निकाल दो, दिल से सारे इनाद को निकाल दो, जो लड़ाने वाले हैं उनको दूर करो, एक हो जाओ। याद रखो मुसलमानों, जब मुसलमान का दिल मुसलमान से मिलता है तो ये ऐसे ही होता है जैसे अर्शे
الہی عرش الہی سے ملا بے شک بے شک سبحان اللہ حق ہے۔ اپنے دل کو صاف کر لو، پھر شادیوں میں جو مزہ آئے گا اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے نا۔ شادیوں میں آج کل یہی ہوتا ہے نا کہ ارے وہ ہمیں نے خواہش رہا موقع کاہے ہے نا، وہ ہمارے برات منائے رہا تو ہم اکرے برات میں کا کرے، یعنی پورے سال تک بیچارے ایک ہوٹل میں بیٹھ کے ایک چوکی بیٹھ کر کے کٹنگ چائے پیئیں گے، مگر جب شادی آئے گی نا تو لسٹ تیار ہوگی، فلانے کو دعوت نہیں دینی، فلانے کو نہیں بلانا ہے، فلانے کو بارات نہیں لے جانا ہے۔ اے اللہ کے ایک بندو، ایک مومن اگر دوسرے مومن سے 3 دن تک کلام نہ کرے اور ایک مومن دوسرے مومن سے 3 دن تک ناراض رہے تو آقا کریم کی حدیث سے اللہ اسے معاف نہیں فرماتا۔ ہمارا دل کم ملے گا۔ چلتے چلتے میں صرف آپ سے اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں، یہ شادیاں ہمیں محبت کا پیغام دیتی ہے، یہ خوشیاں ہمیں اتحاد کا پیغام دیتی ہے، یہ شادیاں ہمیں ایک ہونے کا پیغام دیتی ہے۔ اور یاد رکھیں مسلمانوں، اللہ والوں نے ہمیشہ ایک ہونے کا پیغام دیا ہے، اتحاد کا پیغام دیا ہے۔ یہ شادی، یہ خوشی، یہ تقریب، یہ ساری چیزیں ہمیں صرف اور صرف اتحاد کا پیغام دیتی ہے۔ دل کو بغض و عناد سے صاف کر لو، دل کو نجاستوں سے دور کر لو، انشاءاللہ اللہ تعالی ہمارے دل کو دوسروں کے دل سے ملا دے گا۔ یاد رکھیں مسلمانوں، جہاں جہاں خوشی آتی ہے وہاں وہاں اتحاد کا پیغام ملتا ہے۔ یہ جماعت ہمیں اتحاد کا پیغام دیتی ہے، یہ عیدین ہمیں اتحاد کا پیغام دیتی ہے، یہ نمازیں ہمیں دل کے صفائی کا پیغام دیتی ہے۔ اور یاد رکھیں مسلمانوں، انسان اللہ تک تبھی پہنچتا ہے جب اس کا دل صاف اور ستھرا ہوا کرتا ہے، اس لیے کہ دل برتن کے مانند ہے، برتن اگر گندا ہوگا اللہ کی تجلی اس میں کبھی نہیں آ سکتی ہے، برتن اگر صاف ستھرا ہوگا اللہ کے انوار و تجلیات اس پر برسیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمتیں آپ کے دل پہ اترے تو سب سے پہلے اپنے دلوں کو آپ صاف کر لیں۔ اور کیسے صاف کریں گے؟ دل سے بغض و عناد کو نکال دو، دشمنیوں کو نکال دو، ایک نسخے پر آپ عمل کر لو، اور اس نسخے پر اگر عمل کر لو گے انشاءاللہ تعالی ہمارے دل کو آپس میں ایک دوسرے سے جوڑ دے گا۔ آج ہم یہ کہتے ہیں ہم اس پارٹی ہیں کہ وہ اس پارٹی کا ہے، حضرات ہم دوسرے سے سلام نہیں کرتے ہیں، ہم دوسرے سے ہاتھ نہیں ملاتے ہیں، ہم دوسرے کے سامنے کھڑے ہونا برداشت نہیں کرتے ہیں۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جب سماج میں نفرت پھیل جائے اور جب دشمنیاں عام ہو جائیں، جب انتشار اور افتراق کی فضا بن چکی ہو تو ایسے عالم میں مسلمانوں کو سلام کا رواج دینا چاہیے۔ ہر چھوٹا بڑے سے سلام کرے، بڑا چھوٹے سے سلام کرے۔ یاد رکھیں جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے سلام کرتا ہے اور ہاتھ ملاتا ہے تو ہاتھ ملانے کے وقت اس کے گناہ ایسے جھڑا کرتے ہیں جیسے درخت کی سوکھی پتیاں ہواؤں میں جھڑا کرتی ہے۔ اور جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے سینہ ملاتا ہے تو جدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ دونوں کی مغفرت فرما دیا۔ اسی پیغام کے ساتھ میں آپ سے رخصت کی اجازت چاہتا ہوں۔ وقت اس بات کا کی اجازت نہیں دیتا کہ میں مزید گفتگو کر سکوں، باتیں بہت ہیں مگر سب سے بڑی چیز عمل ہے مسلمانوں۔ تقریریں بہت ہوتی ہیں، جیسے جلوس بہت ہوتے ہیں، روزانہ ہر جمعہ میں مسجد میں تقریریں ہوتی ہیں اچھی مگر جمدہ شاہی کا مسلمان اس کا کھوٹا جہاں کل گڑا تھا وہی آج بھی گڑا ہے۔ کہتے ہیں مولانا صاحب بتیا آپ صحیح ہے مگر کھوٹوا ہمارا وہی گڑا ہے جہاں پہلے گڑا ہے۔ یعنی جوا ہم اب بھی کھیلیں گے، شراب نوشی ہم اب بھی کریں گے، نشے کی گولی ہم اب بھی کھائیں گے، قبرستان پہ کرکٹ ہم اب بھی کھیلیں گے۔ حضرات یہ ساری برائیاں جمدہ میں پائی جاتی ہے مگر اے اللہ کے نیک بندو تقریر پہ تقریر ہو رہی ہے، اصلاح کا کوئی معاملہ نظر نہیں آتا۔ اللہ سے صرف اتنی دعا ہے رب قدیر اگر میری تقریر کا کوئی ایک جملہ تیری بارگاہ میں قبول ہو گیا ہو، پروردگار عالم جمدہ شاہی کے مسلمانوں کی اصلاح فرما دے، رب قدیر انہیں صراط مستقیم پر چلائے، ان کے دلوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جوڑ دے، دارالعلوم جمدہ شاہی سے بے پناہ محبت پیدا فرما دے، علماء اکرام کی عزت اور ان کے احترام کی توفیق عطا فرما دے، اور ہمارے محترم بڑے بھائی جن کے بچے کی شادی ہے یا اللہ ان کی اہلیہ مغفورہ مرحومہ جو اس وقت قبر میں آرام فرما ہے یا اللہ ان کی بے حساب مغفرت فرما دے۔ مولا کریم آج اپنے قبر میں وہ خوشی منا رہی ہوں گی کہ آج ان کے گھر پر ذکر رسول کی محفل منعقد کی گئی ہے اور سب کو جیسے یاد کیا جا رہا ہے مجھے بھی یاد کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر رحمت و انوار کی بارش فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور کل ہونے والی خوشی کو اللہ تعالیٰ دوبالا فرمائے، شادی کو خانہ آبادی کا ذریعہ بنائے اور اس شادی میں اللہ بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔